أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خاص سال کی طرف کچھ ہمارے مخالفین نے تحریری سوالات لکھ کر بھیجے تھے اور خاک سال کو یہ سوالات 2018 کا جرمنی کا جو جلسہ سلانا ہے اس کے موقع پر موصول ہوئے تھے. تو خاک سال نے جلسہ سلانا جرمنی 2018 کے موقع پر جو حاضرین موجود تھے جلسہ میں ان کے سوال لیے, ان کے سوالوں کے جوابات میں نے دیے تھے. اور یہ جو ریٹن جو تحریری سوال جو تھے جلسہ سلانے کے بعد خاک سال نے گاہے بگاہے وقتاً فوقتاً اپنے خطبات جمعہ میں ان تحریری سوالوں کے جوابات دیے تھے. 26 اپریل 2019 کا جو خطبہ جمعہ تھا اس خطبہ جمعہ میں خاک سار نے سوال نمبر 9 کا جواب دیا تھا. اور میں نے 26 اپریل 2019 کے خطبہ جمعہ میں عرض کیا تھا کہ آئندہ بھی کہ یہ جو سوال ہے اس کے جواب کے حوالے سے میرے خطبات ہوں گے, کیونکہ اس سوال میں چونکہ الوصیت جو حضور صاحب نے لکھی تھی اس کے حوالے سے یہ سوال تھا. تو میں نے گزارش کی تھی 26 اپریل 2019 کے خطبہ جمعہ میں کہ خاک سر آئندہ خطبات میں مزید حضور اسم کا رسالہ البصیت جو ہے اس کے حوالے سے یا اس سوال کے حوالے سے مزید تشریح کرے گا بہت ساری باتوں کی. تو بہرحال آج میں وہی سوال دوبارہ پڑھتا ہوں. سوال نمبر 9 آج کے خطبہ جمعہ میں میں اسی سوال کا جواب دوں گا, لیکن یہ سمجھ لیں کہ 26 اپریل 2019 کا جو میرا خطبہ جمعہ تھا اس کا عنوان تھا حکم و عدل حضرت مرزا غلام احمد اسلام کی البصیت کی حقیقت حصہ اول. تو آج کا جو خطبہ جمعہ ہے اس کا مطلب کہ یہ ہوئی 26 اپریل 2019 کے خطبہ جمعہ کا ہی اس کو سامعین تسلسل سمجھیں. تو اسی سوال کا میں اس آج کے خطبہ جمعہ میں بھی جواب دوں گا. اور خاک سار کی آج کے خطبہ جمعہ کا عنوان بھی وہی ہے کہ حکم و عدل حضرت مرزا غلام احمد اسلام کی البصیت کی حقیقت حصہ دو. یا میں نے اس کا سب ٹاپک یہ بنایا ہوا ہے کہ ایت استخلاف میں انتخابی کی بجائے الہامی اور تجدیدی خلفاء کا وعدہ ہے. تو اب میں سامعین کے آگے وہ سوال نمبر 9 پڑھتا ہوں, اس کے بعد انشاءاللہ تعالی میں اس کا جواب کے متعلق کچھ گزارشات پیش کروں گا. سوال کو مطالعہ لکھتا ہے یہ سوال نمبر 9 میں, حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے رسالہ البصیت میں دوسری قدرت کی مثالیں دیتے ہوئے
حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مثال دی، جن کے بعد حضرت یوشع بن نون خلیفہ ہوئے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مثال دی، جن کے بعد حضرت ابو بکر خلیفہ ہوئے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مثال دی، جن کے بعد بھی خلافت جاری ہوئی۔ تو پھر حضرت مرزا صاحب کے بعد جاری ہونے والی خلافت پر کیوں اعتراض کیا جاتا ہے؟ یہ سوال ہے، سوال نمبر 9 ہے۔ تو ابھی میں نے عرض کیا ہے سامعین کے آگے کہ 26 اپریل 2019 کا خطبہ جمعہ ہے، خاکسار کا آج کا خطبہ جمعہ سننے کے بعد وہ خطبہ بھی سنیں، یعنی میں ان سامعین کے آگے یہ گزارش کرتا ہوں جو بڑی تحقیقی رنگ میں اور میرے خطبات سنتے ہیں، سچائی کی تلاش میں، حق کی تلاش میں، تو ان سے میری درخواست ہوگی کہ خاص کر وہ 26 اپریل 2019 کا جو خطبہ جمعہ ہے وہ بھی سننا۔ تو اس میں مطلب کہ الوصیت جو حضور صاحب کا ایک رسالہ ہے، انہوں نے اپنی وفات سے چند سال پہلے لکھا تھا، اس میں حضور صاحب نے اپنے بعد جو وصیت کی تھی اپنے پیروکاروں کو، اپنی جماعت کو، تو اس کے حوالے سے یہ بڑی اہمیت رکھتا ہے یہ رسالہ۔ تو آج بھی میں انشاءاللہ تعالی اسی سوال کے حوالے سے رسالہ الوصیت کے متعلق بھی کچھ باتیں بتاؤں گا۔ سامعین کرام، اللہ تعالیٰ سورۃ النور کی آیت نمبر 56 میں فرماتا ہے، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون۔ اس آیت کریمہ کا ترجمہ اس طرح ہے کہ اللہ نے تم میں سے ان لوگوں کے ساتھ جو ایمان لائے اور نیک عمل کریں وعدہ فرمایا ہے کہ وہ انہیں زمین میں اسی طرح خلیفہ بنا دے گا جس طرح ان سے پہلے لوگوں کو خلیفہ بنایا تھا، یعنی امت محمدیہ جو ہے اس میں جو مومن ہیں، نیک عمل کرنے والے، ان سے اللہ تعالیٰ یہ وعدہ فرما رہا ہے، اور یہ جو ان کو خلیفہ بنانے کا یہ وعدہ ہے، اللہ اس کے حوالے سے فرماتا ہے کما استخلف الذین من قبلہم، یعنی جس طرح ان سے پہلے لوگوں کو خلیفہ بنایا تھا، ان کے اس دین کو ان کے لیے مضبوط بنیادوں پر قائم کرے گا جس کو اس نے ان کے لیے پسند کیا ہے، اور ان کی خوف کی حالت کو امن میں بدل دے گا۔ وہ میری عبادت کریں گے، میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے، اور جو کوئی اس کے بعد بھی کفر کرے تو پھر ایسے ہی لوگ فاسق ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں جس خلافت کا مومنوں سے، یعنی امت محمدیہ کے میں جو مومن ہیں، نیک کام کرنے والے ہیں، نیک اعمال بجا لانے والے ہیں، ان سے جس خلافت کا وعدہ فرمایا ہے اس کے متعلق اسی آیت میں اللہ نے فرما دیا کما استخلف الذین من قبلہم، جس طرح ان سے پہلے لوگوں کو خلیفہ بنایا تھا۔ تو اس کے آگے میں انشاء اللہ تعالیٰ باتیں بتاؤں گا بہت ساری، کہ پہلے لوگوں سے اللہ تعالیٰ نے یہ جو فرمایا ہے کما استخلف الذین من قبلہم، اس سے کیا مراد ہے، کن لوگوں کی خلافت مراد ہے، یہ باتیں میں آگے چل کر انشاءاللہ اس کی تشریح کروں گا۔ لیکن اس جو آیت کریمہ، آیت جو ہے 56 ہے، یہ سورۃ نور کی آیت نمبر 56 ہے، اس آیت کے نیچے جناب
मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहब ने अपने तर्जमा कुरान में इस एक नोट लिखा है, मैं चाहता हूँ कि वो उनका नोट भी पढ़ूँ, उसके मुतालिक अपने कुछ बातें गुजारियात आप लोगों के आगे रख लूँ। और इसी तरह इस ऐत का के तर्जमा जो है अपना मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अहमद ने किया हुआ तफसीर सगीर में, उन्होंने भी इस ऐत के नीचे एक नोट दिया है, मैं चाहता हूँ कि वो भी मैं वो नोट उनका पढ़ूँ, उसके मुतालिक अपने थोड़ा सा गुजारिशात भी पेश कर दूंगा। अगरचे मैंने उनका ये नोट 26 अप्रैल 2019 के खुतबा जुमा में पढ़ा है, और उसकी मुतलक बशीरुद्दीन महमूद अहमद के नोट के मुतलक बहुत सारी बातें मैं उस खुतबा जुमा में भी बयान कर चुका हूँ, आज फिर दोबारा मैं इंशाल्लाह ताला बतौर याद दहानी उनके उनका जिक्र करूँगा। जनाब मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहब सूरत नूर की इस आयत नंबर 56 या आयत इस्तिखलाफ के हवाले से क्या लिखते हैं, वो कहते हैं इस आयत को आयत इस्तिखलाफ कहा जाता है, जिसमें ये बात जाहिर फरमाई गई है कि जिस तरह खुदा ने पहले अंबिया के बाद खिलाफत का सिलसिला जारी फरमाया था, इसी तरह आ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी जारी फरमाया जारी फरमाएगा, और वो खिलाफत नबी के नूर को लेकर आगे बढ़ेगी, और हर दफ़ा जब कोई खलीफा गुजरेगा तो जमात को एक खौफ का सामना करना पड़ेगा, जो अल्लाह ताला के फजल के साथ खिलाफत की बरकत से अमन में बदल जाएगा। पस सच्ची खिलाफत की निशानी ये है कि वो मोमिनों की जमात को बदअमनी से अमन की तरफ ले जाएगी। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने अल वसीत में यही फरमाया है कि एक नबी या खलीफा के गुजरने के बाद वक्ती तौर पर यही महसूस होता है कि अब दुश्मन इस नूर को बुझा देगा, लेकिन ऐत इस्तखलाफ में कती तौर पर कती वादा है कि दुश्मन हर दफ़ा नाकाम रहेगा। आगे वो लिखते हैं इसी नोट में, नबुव्वत की आमद का मकसद दुनिया में तौहीद का क़याम है, चुनाचा खिलाफत हक्का की भी यही निशानी रखी है कि इसका आखिरी मकसद तौहीद का क़याम होगा। मैं ज़्यादा तफसील तो नहीं बयान करता, क्योंकि मैं अगर इसकी नोट पर मुतल्लिक अपनी मुफसल गुजारिशात आप लोगों के आगे पेश की तो खुतबा जुमा तो जो टाइम है इस पर लग जाएगा, बाकी मैं बातें नहीं अर्ज कर सकूँगा। दो बातें बताता हूँ कि ये जो फरमा रहे हैं जनाब मिर्ज़ा ताहिर अहमद साहब, वो कहते हैं खिलाफत नबी के नूर को लेकर आगे बढ़ती है। अब मैं अपने जमाती अंबिया कब्रिस्तान के भाइयों से पूछता हूँ कि 1914 से लेकर आज तक ये जो खुद साख्ता खिलाफत इन लोगों ने बनाई हुई है मिर्ज़ा सासम के नाम पर, ये सारा धंधा कर रहे हैं, क्या ये नबी का नूर हज़रत मिर्ज़ा गुलाम साहब का नूर आसम का नूर लेके आगे बढ़ रहे हैं कि जाके टोटल बिल्कुल इसके खिलाफ काम हो रहा है। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि मैं एक दो मिसाल दे देता हूँ। मिसाल के तौर पर मिर्ज़ा गुलाम साहब ने हदीस मुजद्दिदीन को एक सच्ची हदीस करार दिया है, जबकि 1914 से ये जो खुद साख्ता खिलाफत बनाकर फिरते हैं मिर्ज़ा गुलाम साहब के नाम पर, जबकि उन्होंने रिसाला लफसियत में आगे जाकर मैं बताऊंगा कि उन्होंने जिक्र तक नहीं किया कि मेरे बाद भी कोई खिलाफत जारी होगी या होगी, कोई इशारा तक भी नहीं दिया, क्योंकि वो जारी कर नहीं सकते थे क्योंकि वो तो एक गुलाम नबी थे। तो इन्होंने उसके नाम पर ये जो खिलाफती धंधा बनाया हुआ है उसको उनके नाम पर चलाया हुआ है, और 1914 से लेकर आज तक मिर्ज़ा गुलाम साहब की तालीम के इन्होंने बखिए उधेड़ दिए। मैं एक मिसाल अभी दी है कि हदीस मुजद्दीन को मिर्ज़ा गुलाम अहमद अलैहिस्सलाम हकम उदल ने सैकड़ों दफ़ा अपनी फरमूदात में बयान फरमाया हुआ है कि एक सच्ची हदीस है जो तवातिर मानवी तक पहुंच गई, जबकि इस हदीस के मतलब इन ये जो कहते हैं खलीफे नाम नहाद, मैं तो कहता हूँ बलै दमिश्क के ये खड़पैंस हैं, बल्कि मैं महमूदी पापैयत के नुमाइंदे भी इनको पोप भी कहता हूँ, सच्ची बातें हैं, बल्कि ये कोई खिलाफत नहीं है बल्कि यजीदियत है जिसका मिर्ज़ा गुलाम साहब के इल्हामों में अल्लाह ने उनको आगाह फरमा दिया था कि उखरे जाहू मिनहुल यजीदियों, यानी कादियान में। खुद मिर्ज़ा साहब लिखते हैं ये अपनी जिल्द नंबर 3 जो है उनकी अजाला ओहम, उसमें लिखते हैं कि कादियान में यजीदी से लोग पैदा किए गए हैं, ये वो लोग हैं, लेकिन खिलाफत के नाम पर इन्होंने अपना सारा कारोबार किया हुआ, जबकि मिर्ज़ा गुलाम साहब ने तो अपने बाद किसी किस्म की खिलाफत का इंदिया ही नहीं दिया। और ये मिर्ज़ा ताहिर फरमा रहे हैं कि वो नबी के नूर को आगे लेकर बढ़ते हैं। मैंने अभी एक मिसाल तुम्हें दे दी है कि हदीस मुजद्दीन को नबी मिर्ज़ा गुलाम साहब उमती नबी गुलाम नबी कहता है कि सच्ची हदीस है। इनके ये जो मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अहमद,
मिर्ज़ा नासिर अहमद, मिर्ज़ा ताहिर अहमद और मौजूदा इनका जो खुरपैंच है मिर्ज़ा मसरूर साहब, इनके बयान उठा के मैंने 20वीं दफ़ा अपने खुतबात में पढ़े पढ़े हुए हैं, बजान में लिखे हुए हैं। कहते हैं कि ये हदीस ही सच्ची झूठी है, ये जाली हदीस है। बल्कि मिर्ज़ा मसरूर तो कहते हैं ना मुजद्दीन का कुरान में जिक्र है ना हदीसों में जिक्र है। मकसद ये है कि ये नबी का नूर, मिर्ज़ा गुलाम सब का नूर आगे लेकर पढ़ रहे हैं, खुद फैसला कर लें। मैंने एक मिसाल आप दे दिया, अब जबकि 1904 से अब तक लेके इन्होंने मिर्ज़ा गुलाम सुम की तालीम की धजियाँ उड़ा के मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अहमद ने अपनी तालीम वहाँ पे महमूदियत जारी की हुई है। नाम उनका है, क्योंकि अगर नाम ना उनको ले तो काम नहीं बनता, लोग तो छोड़ जाएंगे इनको। तो मकसद कहने का है कि ये नबी का नूर, वो लिखते हैं ना अपने नोट में, खिलाफत नबी के नूर को लेकर आगे बढ़ती है। वहाँ पर नबी के नूर को तो मुकम्मल तौर पर बुझा दिया गया है, मिर्ज़ा गुलाम सम के नूर को। दूसरी बात वो कहते हैं कि नबूवत की आमद का मकसद दुनिया में तौहीद का क़याम है। अब मैं आप लोगों को चैलेंज देता हूँ, जमाती मुझे कब्रिस्तान के मौलवियों को, इनके जैलों को, इनके जो भी हैं लोग हैं करता दरता जो इनके हैं, मैं उनको कहता हूँ, इनके नाम नेता खलीफों को कहता हूँ कि साबित करके दिखा दो कि 1904 से लेकर आज तक जमाती मुझे कब्रिस्तान में ये जो आपने खिलाफत का काम किया हुआ है, इसमें खुदा का कोई वजूद है, इसमें कोई तौहीद है? मैं यकीन दिलाता हूँ आपको कि ये लोग खुदा का नाम ज़रूर लेते हैं। इन्होंने मुकम्मल तौर पर मिर्ज़ा गुलाम सम की जमात का उसका नूर को भी मिटा दिया है, और खुदा तआला का नाम सिर्फ अपनी दुकान चलाने के लिए लेते हैं, वरना ना इस जमाती में कब्रिस्तान में कोई तौहीद है, ना अल्लाह ताला का वजूद है। कादर मुतरक जो खुदा है हमारा, जिसने मोहम्मद अरबी सम पर कुरान करीम नाजिल फरमाया, जिसने मिर्ज़ा गुलाम सम पर अपनी वही नाजिल फरमाई, उसको खड़ा किया, वही खुदा जिसने 15वीं सदी के सर पर इस आजिज़ को खड़ा किया, उस खुदा का इस जमात में कोई वजूद नहीं है, उसकी कोई तौहीद नहीं है। ये मिर्ज़ा ताहिर साहब नोट में ये बात नहीं करता, ये लोग इतने कौलो फिल में इनका तजादा, कहते कुछ हैं करते कुछ हैं। एक और मिसाल मैं देता हूँ कि ये कहते हैं कि नबी के नूर को आगे लेकर पढ़ती है, कुरान करीम में अल्लाह फरमाता है दीन में कोई जबर नहीं। मिर्ज़ा ताहिर साहब और बाकी भी ये धुआंधार तकरीरें मेंबर एसोसिएशन पर खड़े होकर करते हैं कि दीन में कोई जबर नहीं है, आज़ादी ज़मीर का हक है, हक है। बल्कि 5 दिसंबर 1986 या 85 के इनकी वो तकरीर, अक्सर मैं हवाला दिया करता हूँ, गुलाम मसीह उज़्ज़मा जो मेरी किताब है, शुरू के पेश लफ्स में उनका मैंने हवाला दिया हुआ, बड़ी तफसील बताते हैं कि आज़ादी ज़मीर का क्या हक है। लेकिन अमन जमात अहमदिया कब्रस्तान में मिर्ज़ा गुलाम साहब की जमात में इन्होंने किसी अहमदी को यह हक नहीं दिया हुआ। क्या ये नबी का नूर आगे लेकर बढ़ रहे हैं, मोहम्मद सम का नूर आगे लेकर बढ़ रहे हैं कि उसकी धजियाँ उड़ाते फिर रहे हैं, मोहम्मद सम के नूर की और मिर्ज़ा गुलाम साहब के नूर की? ये मैंने एक छोटी सी मिसालें दी हैं। अलावा इसके बशीरुद्दीन महमूद अहमद इस ऐत के हवाला से नोट देता है अपनी तफसीर सगीर में, 453 सफ़ा है उसका, मैं वो पढ़ता हूँ। वो कहते हैं, पहले लोगों में शख्सी खिलाफत हुई जैसे मसीह अलैहिस्सलाम के बाद और मूसा अलैहिस्सलाम के बाद, बस इस मिसाल से ऐत का मज़मून वाज़ेह हो गया, और ये भी वाज़ेह हो गया कि ये खिलाफत इंतखाबी होगी ना कि नस्ली। मैं इसको बाद में बताता हूँ कि ये सारे झूठ बोल रहा है। आगे वो लिखते हैं, मसीहों में तो नस्ली हो ही नहीं सकती थी क्योंकि इनके बड़े पादरियों के लिए शादी हराम है, और यहूद में ज़्यादातर खिलाफत इल्हाम से हुई। वही ऐत इस्तखलाफ में जो वादा फरमाया अल्लाह ने, कमस्तखलाफल्लाजीना मिन कबलहिम, मैं आगे आपको हवाले दूंगा हक मुअद्दल के, उन्होंने क्या है कि कमा से मुराद ये मूसी सिलसिला में हज़रत मूसा साहब की तालीम की तजदीद करने वाले वो जो नबी जो आए थे वहाँ पर, उनकी खिलाफत मुराद है। तो आगे ये खुद तस्लीम करते हैं अपने नोट में बशीरुद्दीन महमूद अहमद, और यहूद में ज़्यादातर खिलाफत इल्हाम से हुई, जैसे यूशा मूसा अलैहिस्सलाम के खलीफा हुए, इसी तरह दाऊद अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम के खलीफा हुए, वो साहिब इल्हाम थे, वगैरह वगैरह। मैं आप लोगों को बताता हूँ कि पहली बात तो ये है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद जितने भी उनकी पैरवी में मूसी सिलसिले में तजदीद मूसा अलैहिस्सलाम की तालीम के लिए लोग खड़े हुए थे, वो सारे नबी थे, वो मामूरीन थे, वो इल्हामी खुलफा थे, नबी थे ना, नबी थे, ज़ाहिर इल्हामी खलीफे थे वो, उनको किसी ने मुंतखब नहीं किया था। जैसे कि खुद ही मिसालें इतनी हैं, यूशा बिन नून की, वो ठीक है अल्लाह ने इल्हामन खड़ा किया, दाऊद अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ने इल्हामन खड़ा किया, वो नबी थे। उसके बाद कोई खिलाफती सिलसिला नहीं चला, उसके बाद अल्लाह ने डायरेक्ट उनके बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को खलीफा बनाया, और उनके बाद वो मलूकियत में बदल गया या जो भी था। मकसद मेरा कहने का है कि यहूद में
حضرت موسیٰ سام کی تعلیم کی تجدید کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے گاہے بگاہے سینکڑوں نبی کھڑے کیے. وہ خلیفے تھے، حضرت موسیٰ سام کے بعد آپ علیہ السلام کے خلیفے تھے. تو اسی طرح امت محمدیہ میں، امت محمدیہ کو عہد استخلاف میں جو اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ فرمایا کہ تیری جماعت میں، تیری امت میں بھی میں خلافت کا سلسلہ جاری کروں گا، اس کے متعلق فرما دیا کما استخلف الذین من قبلہم، وہ خلافت اسی قسم کی ہوگی جو کہ پہلے لوگوں میں میں نے جاری کی تھی. پہلے لوگوں سے مراد اپنا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد جو خلافتی سلسلہ ان کا جاری ہوا، ان کو یہ ساری الہامی خلفات تھی، ان کی مثال اللہ دے رہا ہے کہ اسی طرح میں جاری کروں گا. کوئی انتخابی، کوئی انتظامی کی بات نہیں، کمیٹیوں کی بات نہیں ہے، اللہ نے فرما دیا. اچھا، دوسرا میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ مرزا بشیر الدین محمود احمد نے، چونکہ میرا آج کل خطبات کا جو سلسلہ، آئندہ بھی چند خطبات میں دوں گا الوصیت کے حوالہ سے یا سورۃ نور کی آیت نمبر 56 کے حوالہ سے، تو میں نے پچھلے دنوں ان کا 24 مئی تا 27 مئی 2019 کا ان کا الفضل اخبار جو ہے اس کا خصوصی اشاعت با سلسلہ یوم خلافت کے، انہوں نے 70-80 صفحے ہیں اس کی، انہوں نے ایک خصوصی اشاعت کی ہے، اس میں خلافت کا رونا رویا گیا ہے، مطلب کہ خلافت کو اتنا بنا دیا گیا ہے کہ خدا تو نظر ہی نہیں آتا وہاں پہ. وہ کہتے ہیں نا کہ توحید توحید کہاں وہاں پہ، وہاں پر تو خلافت بنا کے اس کا ڈنڈا ہر احمدی پر لاگو کر دیا ان لوگوں نے، جبکہ مرزا غلام صاحب کی الوصیت میں تو ہے ہی نہیں اس بات کی ذکر کہ میرے بعد اس طرح خلافتی سلسلے بنانا. خود بشیر الدین محمود تسلیم کرتا ہے ان باتوں کو کہ مرزا غلام صاحب کی الوصیت میں یہ چیزیں نہیں ہیں، خود بناتا بھی ہے یہ چیزیں. تو میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ درس قرآن 1 مارچ 1921 کا انہوں نے یہ عیت استخلاف کے متعلق جو تشریح دی یا تفسیر کی یا جو بھی کیا مضمون لکھا یا بتایا، تو وہ اس جو خصوصی اشاعت بسلسلہ یوم خلافت وہاں پر آپ لوگ پڑھیں. میں نے خود پڑھا ہے ان کو، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ بشیر الدین محمود کی کیا رائے ہے عیت استخلاف کے بارے میں، اس لیے میں چاہتا تھا کہ میں اس کو پڑھوں، اور میں نے پڑھا ہے. میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ قطعاً انہوں نے اس عیت کے متعلق کچھ بھی نہیں بیان نہیں کیا کہ اس عیت میں کما سے کیا مراد ہے، یہ کس قسم کی خلافت ہوگی. وہ ساری اپنی خود ساختہ انتخابی خلافتیں وہ گھڑتے پھر رہے ہیں، اور باقاعدہ اس جو عیت اختلاف کے بارے میں انہوں نے وہ جو درس قرآن دیا، اس میں صرف اپنی وہ بات بتائی کہ میں نے کس طریقے سے 1914 میں جماعت احمدیہ پر قبضہ کیا. میں قبضہ کہہ رہا ہوں، وہ کہتے ہیں یہ خلافتی نظام پر، کچھ بھی خلافتی نہیں، قبضہ کس سمے کیا. جیسے کہ میں نے 26 اپریل 2019 کے خطبہ جمعہ میں یہ عرض کیا تھا کہ ایک محاورہ ہے، مائٹ از رائٹ، جس کی لاٹھی اس کی بھینس. تو مرزا بشیر الدین محمود احمد نے اس محاورے پر ٹھیک عمل کیا کہ پہلے جماعت احمدیہ کی قیادت پر قبضہ کیا جائے، جماعت کو اپنے قبضہ میں کر کے پھر ہم جو ہم کہیں گے وہی ہوگا، جو ہم الہام کی تشریح کریں گے وہی تشریح مانی جائے گی، کیونکہ لوگ ہمارے قبضے میں ہوں گے، جماعت ہمارے قبضے میں ہوگی، مخالفین کی کوئی بات نہیں سنے گا. ایسے ہی ہوتا ہے کہ جس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہوتا ہے تو وہ ڈنڈے کے پیروکار لوگ اس کے پیچھے چلتے ہیں، اور جو اپنی اختلاف شو کرتے ہیں تو ان کو ظلم اور ستم سہنے پڑتے ہیں جن لوگوں کے ہاتھ میں ڈنڈا ہوتا ان سے. تو یہ میں دوستوں کو کہوں گا کہ یہ جو باقاعدہ یہ اپنا خصوصی اشاعت بسلسلہ یوم خلافت کا یہ مضمون جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد کا ہے، وہ شروع میں ہی ہے وہ مضمون، تو وہ آپ ضرور پڑھیں اور دیکھیں کہ انہوں نے عیت استخلاف کے متعلق کیا بیان کیا ہے. حالانکہ میرے خطبات بھی پھر سنیں، 26 اپریل 2019 کا بھی سننا، آج کا بھی سننا، اور آگے بھی چند خطبات میں ایسے دوں گا جس میں زیادہ تر میرا زور اسی عیت استخلاف کے متعلق ہے کہ اس میں کس قسم کی خلافت کا اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ فرمایا تھا. تو پھر اپنا بشیر الدین محمود کا بھی وہ درس قرآن سننا، وہ کیا کہہ رہا ہے. تو بہر اللہ تعالیٰ ان پر رحم کرے، ان لوگوں نے تو مرزا غلام صاحب کے نام پر اپنی اس پہ جواب پر قبضہ کیا، اور قبضہ کرنے کے بعد پھر اپنی خود ساختہ خلافتی نظام بنائے ہوئے ہیں، اور لوگوں کو خلافتی ڈنڈا کے ساتھ آج تک 100 سال سے اوپر ہو گیا ہے لوگوں کو. انہوں نے مطلب کہ چندے دو جو مرزا غلام صاحب نے جاری کیے تھے، ایک تو تھا ایڈیشنل اور دوسرا ایک لازمی تھا، اس کو 48 بنا دیا لوگوں نے، نعوذ باللہ من ذالک، کہ ایک خود سخت خلافتی نظام بنا کے لوگوں پر جبر کیا ہوا ہے. اور ہم بھی جائیں کہاں، انہوں کے آباؤ اجداد جو مرزا غلام صاحب کو مان بیٹھے، ہمارے ماننے کے بعد ہمارے جو رشتے تھے، برادریاں تھیں، قبیلے تھے، وہ سارے اب چلے گئے. تو مرزا صاحب علیہ السلام کو ماننے کے بعد جماعت میں آ گئے، تو اب اس کے بعد پھر یہ جن کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے،
तो उसके रहम करम पर भी पूरे अहमदी बेचारे आजकल वो चल रहे हैं, ज़िंदगी गुजार रहे हैं 100 साल से। तो ये चंद बातें मैं ऐत इस्तलाफ के मतलब मैंने बताई हैं। अब मैं आगे मज़ीद चंद बातें बताना चाहता हूँ इसी ऐत इस्तलाफ के हवाले से। सामिन इकराम, पहली बात सूरत नूर की ऐत 56 जिसे ऐत इस्तलाफ कहा जाता है, ये ऐत इस्तलाफ आसम पर नाजिल हुई थी, याद रखें ये बातें। और इस ऐत में अल्लाह ताला ने आसम से आपकी उम्मत में खिलाफत जारी करने का वादा फरमाया था। इन बातों का कतन मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद ने अपने दर्स कुरान जो है उनका ऐत इस्तलाफ के हवाले से 21 मार्च और 1921 में कतन ये इन बातों नहीं बताई उसने, अपनी बताया है कि मैंने किस तरीके से अपनी जमाती अहमदिया पर कब्ज़ा किया अपना खुद सख्त खिलाफती निज़ाम के नाम पर। ये जो ऐत इस्तलाफ में जिस किस्म की खिलाफत का वादा है अल्लाह ताला ने ममसम से वादा फरमाया हुआ है, और ये ऐत इस्तलाफ जो है सूरत नूर भी पूरी और पूरा कुरान करीम ममसम पर नाजिल हुआ, मिर्ज़ा गुलाम सम पर नाजिल नहीं हुआ था। अब सवाल यह है कि इस ऐत इस्तलाफ में अल्लाह ताला ने अपने नबी सलम से किस किस्म की खिलाफत का वादा फरमाया था। तो इस ज़िमन में जवाबन गुजारिश है कि इस ऐत में अल्लाह ताला ने उम्मत मुहम्मदिया में जिस किस्म की खिलाफत जारी करने का वादा फरमाया था ये मूसवी सिलसिला की इल्हामी और तजदीदी खिलाफत है, याद रखें इस बात को। इन लोगों के मुंह से ये बात नहीं निकलेगी क्योंकि इन्होंने तो सब कुछ फ्रेप किया हुआ है जमात में, इस ऐत का ऐत इस्तलाफ को भी इसको मिसयूज़ करते फिर रहे हैं ये लोग, आज तक कर रहे हैं ये 100 साल हो गए, किसी ने उठ के ये नहीं कहा कि यार तुम क्या करते फिर रहे हो इसके। मैंने मिर्ज़ा गुलाम अहमद रसम जो हकम उदर थे उसने क्या मैंने किए होंगे, उसको तो करते ही नहीं है। साथ ही मिर्ज़ा ताहिर कहता है कि खिलाफत जो होती है नबी का नूर लेकर चलती है, कहाँ नबी का नूर यहाँ पर रह गया, कहाँ तौहीद रह गई है, कुछ भी नहीं। और ये जो मैंने अब बात की है कि इस ऐत में मूसी सिलसिला की तरह इल्हामी और तजदीद खिलाफत का वादा है, तो इसकी मैं आप लोगों को आप दो सबूत देता हूँ। पहला सबूत ये है कि आहज रसम मसीले मूसा अलैहिस्सलाम थे, दूसरा ये कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद मूसी सिलसिला में जिस किस्म की खिलाफत अल्लाह ताला ने जारी फरमाई थी उसी किस्म की खिलाफत का अल्लाह ताला ने उम्मते मुहम्मदिया में जारी करने का वादा फरमाया हुआ है। जहाँ तक आसम के हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मसील होने का तल्लुक है तो इस सिलसिले में अल्लाह ताला सूरत मुजम्मल की आयत नंबर 16 में फरमाता है, इन्ना अरसलना अलैकुम रसूलन शाहिदन अलैकुम कमा अरसलना इला फिरऔन रसूला। इस ऐत में भी लफ्ज़ कमा आया है, अल्लाह ने फरमाया कमा, और ऐत इस्तखलाफ में भी अल्लाह ने जिस खिलाफत का वादा दिया अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या उम्मते मुहम्मदिया को उसमें भी फरमाया कमा कमास्तखलफल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम। ये जो अभी मैंने आयत पढ़ी है इसका तर्जुमा ऐसा है कि यकीन हमने तुम्हारी तरफ एक रसूल भेजा है। अल्लाह ताला मक्का के लोगों को जो मुनकरीन थे मुश्किन थे उनको अल्लाह ताला मुखातब करके फरमा रहा है यकीन हमने तुम्हारी तरफ एक रसूल भेजा है जो तुम पर गवाह है जैसा कि हमने फिरौन की तरफ रसूल भेजा था। तो साबित हो गया कि मोहम्मद ये अरबी सरसम हज़रत मूसा सलाम के मसीह हैं। अच्छा, अब सवाल ये है कि ऐत इस्तलाफ में जिस खिलाफत का अल्लाह ताला ने वादा फरमाया है मोहम्मद सलाम के अपने नबी के साथ, तो उसका क्या सबूत है, यानी कमस्तखलफल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम इससे क्या मुराद है कि वो मूसा सलाम के खिलाफ दौर में उनकी तालीम को ज़िंदा करने के लिए उनकी तजदीद करने के लिए उसकी तालीम के वो जो खलीफे बने थे वो अल्लाह ने बनाए थे, क्या सबूत है इसका। तो इस हिस्से में मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ऐत इस्तलाफ में आसम से आपकी उम्मत में जिस खिलाफत का वादा फरमाया है सामिन किराम, उस खिलाफत को मूसवी सिलसिला की खिलाफत का मसील होना था। ये मेरा बयान है, मैं इसकी अब दलील आप लोगों को देता हूँ। जिस तरह आसम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मसील थे इसी तरह उम्मते मुहम्मदिया में खिलाफत इला मिनहाज नबुव्वत को भी मूसवी खिलाफत इला मिनहाज नबुव्वत की मसील होना था। और इस हिस्से में याद रखें कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद आपकी उम्मत में जो खुलफा आए थे वो सारे इल्हामी खुलफा या मामूर या नबी थे।
بشیر الدین محمود احمد تفسیر صغیر میں 453 صفحہ پر نوٹ میں بھی یہ تسلیم کرتے ہیں کہ وہ سارے یہود میں جو خلافتی الہامی تھی وہ مانتے ہیں، کوئی انتخابی کا تو چکر نہیں ہے، تو چونکہ انہوں نے اپنی خود بنانا تھا انتخابی کر کے ڈرامہ بننا تھا کرنا تھا خلافت، جبکہ مرزا غلام حسن بانی جماعت جو اس نے تو کہا ہی نہیں کہ میرے بعد خلافتی کو سلسلہ ہوگا یا ہو سکتا ہے، ہو ہی نہیں سکتا ہو، کیونکہ وہ امتی نبی تھے، غلام نبی تھے، انہوں نے کوئی نئی شریعت نہیں لائے، وہ نیا دین نہیں لائے، تو یہ آگے باتیں میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ تو اور حکم و عدل حضرت مرزا غلام حسن کے بقول وہ سارے دین موسیٰ کے مجدد تھے، یعنی موسیٰ السلام کے بعد ان کی تعلیم کی تجدید کرنے کے لیے جو لوگ آئے، وہ جو کھڑے ہوئے اللہ نے کھڑے کیے، کوئی انتخاب نہیں ان کا ہوا، وہ سارے نبی تھے، معمور تھے، الہامی خلفاء تھے، اور وہ دین موسوی کے مجدد تھے بقول حکم و عدل حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام۔ تو میں ایک حوالہ آپ لوگوں کے آگے پڑھ دیتا ہوں، اس حوالہ سے تحفہ گولڑویہ روحانی خزائن جلد 17 صفحہ 123 حضور صاحب فرماتے ہیں، اور من جملہ دلائل قویہ قطعیہ کے جو اس بات پر دلالت کرتی ہیں جو مسیح موت اسی امت محمدیہ میں سے ہوگا، قرآن کریم کی یہ آیت ہے۔ اب دیکھیں ان الفاظ پر غور کریں، وہ کیا فرما رہے ہیں، آپ علیہ السلام فرماتے ہیں وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لا یستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم، سورۃ نور آیت نمبر 56، جس کی باقاعدہ حوالہ دے رہے ہیں۔ آگے فرماتے ہیں یعنی خدا تعالیٰ نے ان لوگوں کے لیے جو ایماندار ہیں اور نیک کام کرتے ہیں وعدہ فرمایا ہے امت محمدیہ میں، جو ان کو زمین پر انہی خلیفوں کی مانند جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں خلیفہ مقرر فرمائے گا۔ حضور صاحب فرماتے ہیں آگے اس آیت میں پہلو خلیفوں سے مراد حضرت موسیٰ کی امت میں سے خلیفے ہیں، جن کو خدا تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کی شریعت کو قائم کرنے کے لیے پے در پے بھیجا تھا، اور خاص کر کسی صدی کو ایسے خلیفوں سے جو دین موسوی کے مجدد تھے خالی نہیں جانے دیا۔ اب میں اپنے بھائیوں سے کہتا ہوں، جماعت نے قبرستان کے جیالوں کے مولویوں کو، کہ آپ کیسے چیلنج کر سکتے ہیں حکم عدل کے اس کے بیان کو، جو انہوں نے کم استخلف اللہ زینا من قبل ہم کی تشریف فرمائی ہے تحفہ گولڑ، آپ کیسے اس کو چیلنج کر سکتے ہیں، اس کو کہہ سکتے ہیں کہ اس آیت میں جن خلفاء کا ذکر ہے وہ انتخابی ہوں گے، کیسے ہوں گے وہ، کیونکہ مرزا صاحب فرماتے ہیں وہ دین موسوی کے مجدد تھے، وہ نبی تھے، معمور تھے، الہامی خلفاء تھے، آپ اپنا ڈرامہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں جماعت احمدیہ قبرستان میں، یہ انتخابی کا اپنی کمیٹی بنائی ہے ملازموں کی، اس کو بس جانے والا خلیفہ اشارہ کر دیتا ہے کہ آپ میرے بعد تم نے کیا کرنا ہے، تو ان کے بعد فوراً نہیں کہ نواں خلیفہ بنا کے وہ رکھ دیتی ہے وہ کمیٹی، اللہ تعالیٰ کی ان سے انتخابی نام نے آج جو خلیفے بنے پھرتے ہیں ان کا اللہ تعالیٰ سے کیا تعلق ہے، یا اللہ تعالیٰ نے ان کو کب بنایا ہے، سب جھوٹ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف یہ لوگ مانتے ہیں، بلکہ میں کہتا ہوں کہ جماعت احمدیہ قبرستان میں 1914 سے لے کر آج تک کوئی توحید نہیں ہے، یہاں پر اس میں نہ خدا کا کوئی وجود ہے، قادر مطلق خدا جو کن فیکون کی زبردست طاقتوں کو مالک ہے، نہ قرآن کریم کی تعلیم کا یہاں پر موجود ہے، ادھر 1914 سے لے کر آج تک جماعت احمدیہ قبرستان میں کوئی قرآن کی تعلیم نہیں ہے، نام لیتے ہیں قرآن کا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہیں یہ لوگ، کیونکہ جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہ لیں، قرآن کریم کا نام نہ لیں، مرزا غلام صاحب کا نام نہ لیں، ان کی دکان نہیں چلتی۔ یہ جو ابھی میں نے الفضل کا خصوصی اشاعت کا ذکر کیا ہے، آپ 80 صفحے دیکھ پڑھیں، خلافت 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 کے ایسا ڈھنڈورا نے انہوں پیٹا ہوا ہے، لوگوں کو دماغ خراب کر دیا ان لوگوں نے، مطلب کہ خلیفے کو تو خدا کا تو وجود ہی نہیں وہاں پہ، صرف خلیفہ خلافت، اور اس حد تک اس کو لے گئے ہیں کہ خدا کی تو حیثیت نہیں اس کے آگے۔ تو یہ جو بات ہے مطلب کہ حضور صاحب نے فرمائی، تو وہ تو خود کہہ رہے ہیں کہ کم استخلف اللہ زینا من قبل ہم سے مراد موسوی سلسلے کے خلفاء مراد ہیں، وہ دین موسوی کے مجدد تھے۔ سامعین کرام، خود ایت استخلاف کے حوالہ سے خود مرزا غلام صاحب اپنے آپ کو امت محمدیہ میں جن خلفاء کا ایت استخلاف میں وعدہ دیا گیا ہے، اس کے وہ اپنے آپ کو 14ویں صدی کے 13ویں خلیفہ قرار دیتے ہیں، وہ تو خود خلیفہ عاصم کے خلیفہ ہیں، وہ کوئی دین نہیں لائے، کوئی نئی شریعت نہیں لائے، وہ تو خود ان کے خلیفہ تھے، وہ کیسے اپنے بعد خلافتیں جاری کر سکتے تھے، کہہ سکتے تھے آل وصیت میں کہ جی میرے بعد خلفاء کا سلسلہ جاری ہوگا، نہیں انہوں نے کہا ہی نہیں، یہ کہا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کا خلیفہ ہوں اور انجمن میری جانشین ہے۔ حضور صاحب اس حوالہ سے فرماتی ہیں، یہ حوالہ بھی تحفہ گولڑویہ کا ہے،
روحانی خزائن جلد 17 صفحات 193 تا 194، حضور صاحب فرماتے ہیں، یاد رہے کہ اسلام کا 12 خلیفہ جو 13ویں صدی کے سر پر ہونا چاہیے، وہ یحییٰ نبی کے مقابل پر ہے جس کا ایک پلید قوم کے لیے سر کاٹا گیا. بریکٹ میں حضور صاحب لکھتے ہیں، سمجھنے والا سمجھ لے. اس لیے ضروری ہوا کہ 12 خلیفہ قریشی ہو، جیسا کہ حضرت یحییٰ اسرائیلی ہیں، لیکن اسلام کا 13واں خلیفہ جو 14ویں صدی کے سر پر ہونا چاہیے، جس کا نام مسیح موعود ہے، اس کے لیے ضروری تھا وہ قریش میں سے نہ ہو، جیسا کہ حضرت عیسیٰ اسرائیلی نہیں ہیں. سید احمد بریلوی سلسلہ خلافت محمدیہ کے 12ویں خلیفہ ہیں، جو حضرت یحییٰ کے مثیل ہیں اور سید ہیں، اور مرزا غلام صاحب 13ویں خلیفہ ہیں، خود بتا رہے ہیں مسیح موعود میں ہوں. تو آپ سادات سے نہیں تعلق رکھتے، آپ تو مغلیہ خاندان سے آپ کا تعلق ہے. تو بہرحال یہ انہوں نے بتا دیا اس حوالے میں کہ میں اس سلسلہ کا ایت استخلاف میں، جس کا وعدہ اللہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا تھا کہ میں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے بعد بھی خلافت کا سلسلہ جاری کروں گا، یہ بتا دیا اللہ نے کہ مستخلف اللہ زینہ من قبل ہم، وہ جو خلیفے ہوں گے میں اسی طرح بناؤں گا جس طرح پہلے میں نے امت موسیٰ حضرت موسیٰ السلام کی امت میں نے وہ بنائے تھے. کوئی انتخاب نہیں ان کا ہوا تھا، کوئی نامزدگی نہیں ان کی ہوئی تھی، یہ اللہ نے کھڑے کیے تھے وہ سارے، ایسے ہی میں کروں گا. اور مرزا غلام صاحب بھی اسی سلسلے کے جو خلفاء ہیں امت محمدیہ میں، اس کے وہ 13ویں خلیفہ تھے 14ویں صدی کے سر پر. میں نے گزشتہ جو خطبہ دیا تھا 26 اپریل 2019 میں، اس میں میں نے کچھ چیزیں بتائی تھیں، میں دوبارہ ان کا پھر ذکر کر دیتا ہوں کہ سامعین کرام، حدیث مجددین جو ہے سورۃ الحجر کی آیت نمبر 10 کی شرح ہے، جیسا کہ حضور صاحب فرماتے ہیں، یہ جو حوالہ ہے اخبار الحکم کا ہے، 21 فروری 1903 صفحہ 7 پر حضور صاحب کے یہ الفاظ ہیں. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں یہ حدیث، یعنی ان اللہ یب اسو لہٰذہ الامت علی راس کل مئت سنت من یجدد اللہ دینہا، انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون کی شرح ہے. افسوس ان نام نہاد خلیفوں پر کہ کہتے ہیں کہ نام مجددین کا قرآن میں ذکر ہے، نام حدیثوں میں ذکر ہے. یہ بانی جماعت حکم عدل کیا فرما رہے ہیں. آگے اس میں فرماتے ہیں، صدی ایک آدمی کی طرح ہوتی ہے، اس لیے آن سم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ 100 سال بعد کوئی نہ رہے گا. جیسے صدی جسم کو مارتی ہے، اسی طرح ایک روحانی موت بھی واقعہ ہوتی ہے، اس لیے صدی کے بعد ایک نئی ذریت پیدا ہو جاتی ہے. جیسے اناج کے کھیت اب دیکھتے ہیں کہ ہرے بھرے ہیں، ایک وقت میں بالکل خشک ہوں گے، پھر نئے سرے سے پیدا ہو جائیں گے، اس طرح پر ایک سلسلہ جاری رہتا ہے. پہلے اکابر 100 سال کے اندر فوت ہو جاتے ہیں، اس لیے خدا تعالیٰ ہر صدی پر نیا انتظام کرتا ہے، جیسا رزق کا سامان کرتا ہے. لیکن جماعت یا قبرستان میں ان لوگ مرزا صاحب علیہ السلام پر اپنی دکان چلا رہے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ اب نہیں، خدا کو کوئی حق نہیں کہ ہم نے جو کرنا کرنا. مرزا غلام صاحب فرما رہے ہیں کہ ہر 100 سال کے بعد اللہ تعالیٰ انتظام کرتا ہے. مجددوں کا بھی ذکر فرماتے ہیں تجدید دین کے لیے، یہ کہتے ہیں کہ نہیں، اب ہم نے کرنا ہے. کیا تم سمجھتے ہو کہ مرزا غلام صاحب کے یہ پیروکار ہیں؟ آپ خود فیصلہ کریں. جیسے مرزا طاہر کہتا ہے کہ خلافت نبی کے نور کو آگے لے کر بڑھتی ہے، کیا یہ لوگ نبی کے نور کو، مرزا صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو، آنسوں کے نور کو لے کر بڑھ رہے ہیں اس جماعت میں یا قبرستان میں؟ تو خود فیصلہ کر لو. جب تم کو سوچو گے، سمجھ لگے گی تمہیں کہ یہ شیطان کے چیلے ہیں یہ لوگ. مرزا غلام صاحب کے نام پر، محمد صاحب کے نام پر، قرآن کریم کے نام پر، اللہ کے نام پر انہوں نے یہ اپنا دکانداری قائم کی ہوئی ہے، جو کہ شیطانی چیز ہے. ان لوگوں نے دنیا کمانے کے لیے دین کی چادر اس پر ڈال دی ہوئی ہے. آگے حسن فرماتے ہیں، پس قرآن کی حمایت کے ساتھ یہ حدیث، پھر دوبارہ وہ فرما رہے ہیں، حدیث مجدد دین فرما رہے ہیں، یہ حدیث تواتر کا حکم رکھتی ہے. اس مرزا مسرور کو شرم آنی چاہیے جو کہتا ہے کہ اس حدیث کا، مجدد دین کا، نہ قرآن کریم میں ذکر ہے نہ حدیثوں میں ذکر ہے. یہ تمہارا خلیفہ ہے، مسیح موت کا یہ خلیفہ ہے، تم بنا کے بیٹھے ہوئے اس کو، جہل آدمی کو. حضور صاحب آگے فرماتے ہیں، کپڑا پہنتے ہیں تو اس کی بھی تجدید کی ضرورت پیدا ہوتی ہے. اسی طریق پر نئی ذریت کو تازہ کرنے کے لیے سنت اللہ اسی طرح جاری ہے کہ ہر صدی پر مجدد آتا ہے. میں ایک اور بتا دینا چاہتا ہوں ایت استخلاف کے حوالے سے. ایت استخلاف جو ہے، بقول حکم عدل مرزا غلام صاحب، انا نحنو نزلنا ذکرہ و انا لہ لحافظ ان کی تفسیر ہے. چونکہ میرے
جو خطبہ ہے اس کا مرکزی نقطہ آیت اسلاف کے حوالے سے ہی ہے اور الوسیط کے حوالہ کے متعلق میں باتیں کر رہا ہوں. حضور صاحب فرماتے ہیں, یہ جو حضور صاحب کے یہ الفاظ ہیں شہاد القرآن میں ہیں, روحانی خزائن جلد 6 صفحہ 341 342. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں, پس یہ آیت یعنی آیت استخلاف یا سورت نور کی آیت نمبر 56 در حقیقت اس دوسری آیت انا نحنو نزلنا ذکرہ و انا لہو لحافظون کے لیے بطور تفسیر کے واقعہ ہے. اب قبرستان کے احمدیو اپنے مرزا مسعود کے فیصلہ کرو کہ مسیح موت کا یہ خلیفہ ہے, جھوٹا آدمی یہ کہتا ہے مجددین کا ذکر نہ قرآن میں ہے نہ حدیثوں میں ہے. تم اس کو مسیح موت کو خلیفہ مانتے ہو؟ مرزا غلام صاحب فرماتے ہیں, بس یہ آیت یعنی آیت استخلاف در حقیقت اس دوسری آیت انا نحنو نزلنا ذکرہ و انا لہو لحافظون کے لیے بطور تفسیر کے واقعہ ہے, اور اس سوال کا جواب دے رہی ہے کہ حفاظت قرآن کیوں کر اور کس طور سے ہوگی. سو خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اس نبی کریم کے خلیفے وقتاً فوقتاً بھیجتا رہوں گا, اور خلیفہ کے لفظ کو اشارہ کے لیے اختیار کیا گیا کہ وہ نبی کے جانشین ہوں گے اور اس کے برتنوں سے حصہ پائیں گے جیسا کہ پہلے زمانوں میں ہوتا رہا. آگے اس میں فرماتے ہیں, ہم کب کہتے ہیں کہ مجدد اور محدث دنیا میں آ کر دین میں سے کچھ کم کرتے ہیں یا زیادہ کرتے ہیں, بلکہ ہمارا قول تو یہ ہے کہ ایک زمانہ گزرنے کے بعد جب پاک تعلیم پر خیالات فاسدہ کا ایک غبار پڑ جاتا ہے, جیسے کہ جماعت نے قبرستان میں ان لوگوں نے دیدہ دلستہ سے یہ سارا کام کیا, اصل جو قرآن کی تعلیم ہے, مرزا غلام صاحب کی اصل تعلیم ہے, احادیث صحیحہ کی جو تعلیم ہے, اس پر انہوں نے غبار ڈال دیا, اپنا گند اپنی نفسانی گند ڈال دیے ان لوگوں نے. اب لوگوں کو گند وہ نظر آتے ہیں, کہتے ہیں بڑی پاکیزہ تعلیم ہے, جو اصل پاکیزہ تعلیم ہے وہ جا چکی ہے. آگے اس میں فرماتے ہیں, ایک زمانہ گزرنے کے بعد جب پاک تعلیم پر خیالات فاسدہ کا ایک غبار پڑ جاتا ہے اور حق خالص کا چہرہ چھپ جاتا ہے, جیسے کہ جماعت میں قبرستان میں حق خالص کا چہرہ چھپا ہوا ہے, انہوں نے چھپا دیا ہے, کیونکہ اگر نہ چھپاتے تو ان کا یہ دجل نہ چلتا جو انہوں نے چلایا ہوا ہے خلافتوں کے نام پر. تب اس خوبصورت چہرہ کو دکھلانے کے لیے مجدد اور محدث اور روحانی خلیفے آتے ہیں. حضور نے نہیں فرمایا کہ انتخابی خلیفے بنتے ہیں اس نور کو, اس چہرہ کو دکھلانے کے لیے, نہ, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے مجدد اور محدث اور روحانی خلیفے آتے ہیں. تو اسی طرح میں آپ لوگوں کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں اسی حوالہ سے, وہ یہ ہے کہ مستقل نبیوں یا صاحب شریعت انبیاء کے بعد ان کے دین کی تکمیل اور مضبوطی کے لیے ان کے بعد ان کے خلفاء کے سلسلے جاری ہوتے ہیں, جیسا کہ حضرت موسیٰ سام کے بعد بنی اسرائیل میں یہ خلفاء کے سلسلے جاری ہوئے, جن کا سورت نور کی آیت نمبر 56 میں اللہ تعالیٰ نے کم استخلف الذین من قبلہم ذکر فرما دیا, اور جیسا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافتی سلسلے یعنی مجددین کے رنگ میں اس سلسلے آج تک وہ جاری ہے, قیامت تک جاری رہے گا, یہ وہ خلفاء ہیں. لیکن غلام نبی یا امتی نبی چونکہ اپنے آقا اور صاحب شریعت نبی کے غلام یا امتی ہوتے ہوئے ان کی شریعت یا دین کی تجدید کے لیے مبعوث ہوتے ہیں, لہذا وہ اپنے بعد کسی قسم کی خلافت کو جاری نہیں فرماتے اور نہ ہی وہ جاری فرما سکتے ہیں. آپ حضور علیہ السلام کا رسالہ الوصیت پڑھیں, پھر ان میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے جاری فرمائی وہ خلافت اپنے بعد. آگے میں بتاتا ہوں کہ مثال کے طور پر حضرت ذکریہ علیہ السلام کے بعد کون خلافتی سلسلہ جاری ہوا تھا. اب دیکھیں حضرت یحییٰ علیہ السلام کے بعد کون سا خلافتی جاری ہوا سلسلہ. داؤد علیہ السلام تھے, سلیمان علیہ السلام, دونوں کو اللہ نے کھڑا کیا, نبی تھے وہ, الہامی خلیفے تھے. اسی طرح حضرت ذکریہ علیہ السلام, حضرت یحییٰ علیہ السلام, حضرت مسیح عیسیٰ ابن مریم السلام کے بعد بھی کوئی خلافتی سلسلہ جاری نہیں ہوا تھا, یہ سارے نبی تھے, اللہ نے خود بنائے تھے. مرزا بشیر الدین خود تسلیم کرتے ہیں ان باتوں کو, یہ سارے الہامی خلیفے تھے. اسی طرح کے الہامی خلیفوں کو اللہ تعالیٰ نے سورت نور میں آیت نمبر 56 میں امت محمدیہ سے وعدہ فرمایا ہوا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بقول ان کے واسطے سے. ایسے ہی حکم عدل حضرت مرزا غلام احمد صاحب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت الہ منہاج نبوت کے سلسلہ کے 14 صدی ہجری کے سر پر 13 خلیفہ تھے. ایک صاحب شریعت نبی کا خلیفہ اپنے بعد کس طرح اپنی خلافت کا سلسلہ جاری کر سکتا تھا؟ ہاں, اپنے مشن جو کہ اپنے صاحب شریعت نبی یعنی آن سم کی شریعت یا دین سے الگ کوئی مشن یا دین نہیں تھا, اس کی تکمیل اور مضبوطی کے لیے ایک انتظامی ڈھانچہ ضرور تشکیل دیا دے کر جاتے ہیں یہ امتی نبی غلام نبی جو ہیں.
جس طرح حضرت مرزا صاحب السلام اپنے پیروکاروں کو اپنے رسالہ البصیرت میں روح القدس پا کر کھڑا ہونے والے تک ایک عبوری انتظامی ڈھانچہ دے کر گئے تھے. کوئی خلافتی سلسلہ نہیں انہوں نے جاری کیا کہ میرے بعد جاری ہوگا. سامعین کرام, امتی نبی کی حقیقت, امتی نبی اور محمدی خلافت علی منہاج نبوت کے 13ویں خلیفہ حضرت مرزا غلام علیہ السلام کے الفاظ میں اس کی حقیقت کیا ہے امتی نبوت کی, میں چاہتا ہوں کہ اس کے متعلق بھی تھوڑا سا بتا دوں آپ لوگوں کو. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں, تجلیات الہیہ روحانی خزائن جلد 20 صفحہ 401 خاشیہ. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں نبی کے لفظ سے اس زمانہ کے لیے, اس زمانہ کے لیے سے مراد ہے کہ آسم کے بعد قیامت تک, یہ وہ زمانہ فرما رہے ہیں. صرف خدا تعالیٰ کی یہ مراد ہے کہ کامل کہ کوئی شخص کامل طور پر شرف مکالمہ اور مخاطبہ الہیہ حاصل کرے اور تجدید دین کے لیے مامور ہو. یہ نہیں کہ کوئی دوسری شریعت لاوے. کوئی شریعت آسم پر ختم ہے, کیونکہ شریعت آسم پر ختم ہے اور آسم کے بعد کسی پر نبی کے لفظ کا اطلاق جائز نہیں جب تک اس کو امتی بھی نہ کہا جائے, جس کے یہ معنی ہے کہ ہر ایک انعام اس نے آسم کی پیروی سے پایا ہے نہ کہ براہ راست. اب آپ سمجھ جائیں کہ امتی نبی کی کیا حقیقت ہے. کیا وہ اپنے بعد خلافتیں جاری کیا کرتا؟ آسم کے بعد امتی نبی جو ہیں, غلام نبی جو ہے, جو جس کو چاہے اللہ بنا دے, تو اس کا وہ کر ہی نہیں سکتا اپنے بعد اپنی خلافتیں کے سلسلے, کیونکہ وہ تو خود صاحب شریعت نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ خلیفہ ہے جس کو اللہ نے کھڑا کیا ہے. اسی طرح آپ علیہ السلام رسالہ البصیرت میں امتی نبوت کے حوالہ سے فرماتے ہیں, یہ دوسرا حوالہ میں آپ لوگوں کے آگے پڑھ رہا ہوں. آپ علیہ السلام فرماتے ہیں, اور تمام یہ جو البصیرت روحانی خزائن جلد 20 صفحہ 311 پر یہ الفاظ ہیں, آپ علیہ السلام فرماتے ہیں, اور تمام نبوتیں اور تمام کتابیں جو پہلے گزر چکیں ان کی الگ طور پر پیروی کی حاجت نہیں رہی, کیونکہ نبوت محمدیہ ان سب پر مشتمل اور حاوی ہے اور بجز اس کے سب راہیں بند ہیں. تمام سچائیاں جو خدا تک پہنچاتی ہیں اسی کے اندر ہیں. نہ اس کے بعد کوئی نئی سچائی آئے گی اور نہ اس سے پہلے کوئی ایسی سچائی تھی جو اس میں موجود نہیں. اس نبوت پر تمام نبوتوں کا خاتمہ ہے اور ہونا چاہیے تھا, کیونکہ جس چیز کے لیے ایک آغاز ہے اس کے لیے ایک انجام بھی ہے. لیکن یہ نبوت محمدیہ اپنی ذاتی فیض رسانی سے قاصر نہیں, بلکہ سب نبوتوں سے زیادہ اس میں فیض ہے. اس نبوت کی پیروی خدا تک بہت سہل طریقہ سے پہنچا دیتی ہے, جس نے الحمدللہ مرزا غلام صاحب کو اللہ نے بچایا, جس نے اس عزیز کو پہنچایا, اور ہم سے پہلے 12 جو مجددین گزرے ہیں مرزا صاحب سے ہم سے پہلے, وہ سب کو اللہ نے پہنچایا. خدا تعالیٰ اپنے تک راہ دکھائی اللہ نے ان کو اور پھر انعام دیے. آگے اس میں فرماتے ہیں, اور اس کی پیروی سے خدا تعالیٰ کی محبت اور اس کے مکالمہ مخاطبہ کا اس سے بڑھ کر انعام مل سکتا ہے جو پہلے ملتا تھا, مگر اس کا کامل پیراؤ صرف نبی نہیں کہلا سکتا, کیونکہ نبوت کاملہ تامہ محمدیہ کی اس میں ہتک ہے. ہاں, امتی اور نبی دونوں لفظ اجتماعی حالت میں اس پر صادق آ سکتے ہیں, کیونکہ اس میں نبوت تامہ کاملہ محمدیہ کی ہتک نہیں بلکہ اس نبوت کی چمک اس فیضان سے زیادہ تر ظاہر ہوتی ہے. اب سامعین کرام, دیکھیں حضرت مرزا صاحب نے علیہ السلام نے اپنی امتی نبوت, غلام نبوت, ذیلی نبوت, بروزی نبوت کا بتا دیا ہے کہ یہ تو آسم کے خلیفے ہیں اور آسم کے دین کی تجدید کے لیے ہر 100 سال کے سر پر, صدی کے سر پر اللہ تعالیٰ نے کھڑا کرتا ہے, مامور فرماتا ہے. یہ الہامی خلیفے ہیں, یہ تجدیدی خلیفے ہم کہہ سکتے ہیں. جیسے کہ میں نے ابھی وہ مضمون کے جو عنوان ہے میرے خطبے کا, آیت استخلاف میں انتخابی کی بجائے الہامی اور تجدیدی خلفاء کا وعدہ ہے. یہ سارے مجددین ہیں. سامعین کرام, آپ سب رسالہ البصیرت کو الف سے لے کر یہ تک پڑھ جائیں, آپ کو اس رسالہ میں یا آپ کی کسی اور کتاب میں حکم و عدل اور امت محمدیہ کی خلافت الی منہاج نبوت کے سلسلہ کے 13ویں خلیفہ حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام کی اپنے بعد کسی خلافتی سلسلے کا ذکر نہیں ملے گا آپ کو, اور نہ ہی آپ علیہ السلام نے اپنے بعد کسی قسم کی خلافت کے جاری کرنے کی کوئی وصیت فرمائی تھی. یہ میرا چیلنج ہے جماعت احمدیہ قبرستان کے مولویوں کو, ان کے نام نہاد خلیفوں کو, ان کے جیالوں کو. میں میدان میں کھڑا ہوں اس چیلنج کے ساتھ. آئیں, ثابت کر کے دکھائیں.
نہیں آئیں گے، میرے مقابلے پہ آئیں گے نہیں، کیونکہ جھوٹے لوگ ہیں، بھاگ چکے ہیں، جماعت کو ڈنڈے کے ساتھ قابو کیا ہوا ہے. وہ نعوذ باللہ من ذالک کہتے ہیں خلافت کا نظام، کہاں خلافت. آگے میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، حتیٰ کہ خاکسار کے اس بیان کی جو ابھی میں نے بیان دے رہا ہوں، اس بیان کی معمودی پائیت کے بانی مبانی جناب مرزا بشیر الدین محمود احمد کی تائید اور تصدیق اکتوبر 1925 میں اپنے ان الفاظ کی فرماتے ہیں. وہ میں پڑھ دیتا ہوں حوالہ ان کا، اکثر میں نے پڑھا ہے، الفضل اخبار مورخہ 31 اکتوبر، 3 و 5 نومبر 1925، وہاں پر ان کے یہ الفاظ ہیں. وہ لکھتے ہیں، مجلس متمدین کے بنیادی اصول میں جو دراصل ہے ہی اسلام کا بنیادی مسئلہ، خلیفہ بد کا وجود شامل نہ تھا. میں عام سامعین کو، ایم پی کو بتانا چاہتا ہوں یا بتا دیتا ہوں کہ مجلس متمدین کیا ہے، متمدین کیا تھی. حضور صاحب نے جو انجمن قائم فرمائی تھی، 14 اس کے مرحل تھے، ممبر تھے یا 15 تھے، بل ان کا صدر مولوی نور الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنایا، اس کے بعد پھر وہ باقی 13 یا 14 جو بھی تھے، ان کو مجلس متمدین کہا جاتا ہے. ان کے حوالہ سے بشیر الدین محمود فرما رہے ہیں کہ مجلس متمدین کے بنیادی اصول میں جو دراصل ہے ہی اسلام کا بنیادی مسئلہ، خلیفہ وقت کا وجود شامل نہ تھا. اب سوال یہ ہے کہ اگر انجمن کے وجود میں خلیفہ کا وجود شامل نہیں تھا، جبکہ مرزا غلام صاحب نے فرمایا کہ میں اللہ کا خلیفہ ہوں اور یہ انجمن میری جانشین ہے، اگر اس میں نہیں تھا تو وہ وہاں الوصیت سے انہوں نے خلافت اور نظام جو خلیفہ ثانی بننے کا ہے وہ کہاں سے بنایا انہوں نے. یہ باتیں انشاءاللہ آئندہ میں چند خطبات دوں گا الوصیت کے حوالے سے، اس میں میں بڑی تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا کہ بشیر الدین محمود ایم نے کیا کیا جال سازیاں کی ہیں، کس طرح لوگوں کو دھوکے دیے. آگے وہ کہتے ہیں، اور چونکہ مسئلہ خلافت کے جماعت کے بنیادی اصولوں میں شامل نہ ہونے سے جماعت ایسے خطرات میں رہ سکتی ہے جو مبائن کو غیر مبائن میں بدل دے اور 10-11 آدمیوں کی جنبش قلم سے قادیان مان لاہور بن جائے. اس لیے جماعت کے وہ کام جو تربیت اور جو تبلیغ اور تربیت سے تعلق رکھتے تھے، وہ ایک ایسی انجمن کے حوالے نہیں کیا جا سکتے تھے جو خواہ مبائن کی انجمن ہی ہو اور خواہ بہترین مخلص ہی اس کے ممبران کیوں نہ ہوں. اس کے لیے ضرورت تھی کہ ایک ایسا نقطہ نظر دیا جائے جس پر جماعت قائم کر دی جائے، تا اسے اس بارے میں ٹھوکر نہ لگ سکے. یہاں پر میرا سوال ہے، اے میرے قبرستانی احمدی بھائیو، کیا یہ جماعت مرزا غلام احسان جس کو اللہ نے امتی نبوت کے مقام پر فیض کیا تھا، کیا اس کی جماعت نہیں ہے؟ کیا اس کو اس کا فکر نہیں سی ہونا چاہیے کہ میرے بعد یہ خلافت پھر ہونی چاہیے؟ وہ اس کو چاہیے تھا نا، اس کی ذمہ داری تھی، وہ الوصیت میں ان باتوں کا ذکر کرتے، انہوں نے تو نام اشارہ تک نہیں کیا اپنے ان کے بعد، اور اس لیے نہیں کیا کہ وہ خود امتی نبی تھے، وہ صاحب شریعت نبی نہیں تھے، کوئی نوا دین نہیں لے کے آئے تھے. یہ بشیر الدین محمود کیا کرتا پھر رہا ہے، یہ نقطے ایسے نقطے نظر پر وہ قائم کرتا پھر رہا ہے اس کے ماننے والوں کو، اس نے تو سارے دزل کیے ہیں اس شخص نے تو، بلکہ کہ ایک پاپائی نظام جاری کیا خلافت کے نام پر. میں انشاءاللہ آئندہ خطبات میں بتاؤں گا کہ اس کے حوالے دوں گا کہ کس طریقے سے انہوں نے کہا ہے کہ میرے بعد بھی خلافتی سلسلہ یہ بنانا جاری کرنا، بلکہ مثالیں دی ہیں اس نے پاپائیت کی. تو یہ سب جھوٹ ہے اور جھوٹ چلتا چلا آ رہا ہے کہ اور آج تک چلتا چلا آ رہا ہے. میں اپنے سوئے ہوئے قبرستانی احمدی بھائیوں کو کہوں گا کہ کچھ خیال کریں، ایک جھوٹ بولا جا رہا ہے تمہارے ساتھ، جال سازیاں ہو رہی ہیں. آپ پر فرض ہے کہ آپ کھڑے ہو کر اس کی نشاندہی کریں، یا مجھے نعوذ باللہ من ذالک پھر اگر میں غلط باتیں کہتا ہوں تو مجھے جھوٹا کر کے دکھائیں، آئیں میرے مقابلے پہ. سامعین کرام، آسم کے بعد جو خلافت راشدہ کا دور شروع ہوا تھا، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے مطابق 30 سال تک جاری رہا. اس سلسلہ میں حکم عدل کے مطابق سر الخلافہ، یعنی آپ کی جو کتاب ہے عربی میں، وہ کتاب ہے آج کل وہ ترجمہ ہو چکا ہے، صرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت علی منہاج النبوت تھی، یہ ان کا فیصلہ ہے. پھر بعد میں خلافت کے نام پر ملوکوں اور ظالم بادشاہوں کا دور شروع ہو گیا تھا، اور ابو بکر صدیق کے علاوہ باقی تینوں جو وجود ہیں وہ خود فرماتے ہیں کہ خلفائے راشدین ضرور تھے، ہدایت یافتہ خلیفے تھے، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم پر چلنے والے تھے، قرآن کریم کی تعلیم پر چلنے والے تھے، لیکن ان کی خلافت خلاف اعلان منہاج النبوت نہیں تھی. اور 30 سال کے بعد پھر خلافت کے نام پر ملوکوں اور ظالم بادشاہوں کا دور شروع ہو گیا تھا.
عاصم کے بعد امت محمدیہ میں سامعین کرام محمدی قدرت ثانیہ مجددین کی خلافت الٰہ منہاج نبوت کے رنگ میں شروع ہوئی تھی، کما استخلف الذین من قبلہم، وہاں پر اس کی وضاحت آتی ہے، اس کا مطلب وضاحت موجود ہے، یہ مجددین کی جو خلافت ہے. اور اس کا آغاز یا اس کے پہلے مظہر حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی کی خلافت تھی. حکم و عدل حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام اسی سلسلہ خلافت الٰہ منہاج نبوت یا محمدی قدرت ثانیہ کے 14ویں صدی ہجری کے سر پر 13ویں خلیفہ تھے. آپ کی بعثت کے بعد محمدی قدرت ثانیہ احمدی قدرت ثانیہ میں بدل گئی. ان باتوں کا میں نے اپنے گزشتہ خطبہ جو 26 اپریل 2019 کا ہے وہاں پر بھی میں نے ذکر کیا ہوا ہے، لیکن آج تھوڑا سا زیادہ میں چاہتا ہوں کہ وضاحت کر دوں. میں کہتا ہوں کہ آپ کی حضرت مرزا غلام سم کی بعثت کے بعد محمدی قدرت ثانیہ احمدی قدرت ثانیہ میں بدل گئی. یاد رکھیں سامنے کرام، احمدی قدرت ثانیہ میں نام احمد سے کوئی حضرت مرزا غلام احمد صاحب نہ سمجھ بیٹھے، کیونکہ آپ کی بعثت کے بعد محمدی قدرت ثانیہ احمدی قدرت ثانیہ میں بدل گئی، کیونکہ آپ علیہ السلام تو غلام احمد علیہ السلام تھے، یعنی مرزا غلام جو تھے یہ تو آسم کے غلام تھے. احمدی قدرت ثانیہ میں جو احمد لفظ ہے اس کا مصداق غلام احمد کو نہ بنائیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آسم کے بڑے دو نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور احمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. آسم کے بعد محمدی قدرت ثانیہ میں جلالیت کا رنگ غالب تھا، اور اب حضرت مرزا غلام سم کی بعثت کے بعد جب محمدی قدرت ثانیہ احمدی قدرت ثانیہ میں داخل ہوئی تو احمدی قدرت ثانیہ سے مراد بھی احمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قدرت ثانیہ ہی ہے، اور اس میں جمالی تجلیات کا غلبہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. یہ دونوں ملک محمدی قدرت ثانیہ کا احمدی قدرت ثانیہ میں داخل ہونا سے مراد یہی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تھا اور بعد میں پھر احمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام میں وہ بدل گیا، اور مرزا غلام سم کی بعثت کے بعد آسم کا یہ نام احمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو اس کی جلوہ اب انشاءاللہ تعالی جمالی رنگ میں قیامت تک یہ چلتا رہے گا. اور میں آپ کو بتاتا ہوں، خود مرزا غلام سم اپنے ایک شعر میں فرماتے ہیں، ابن مریم کے ذکر کو چھوڑو اس سے بہتر غلام احمد ہے. یہاں پر غلام احمد سے کیا مراد ہے کہ احمد صلی اللہ علیہ وسلم کا میں غلام ہوں. تم چھوڑو ابن مریم کے ذکر کو، اس سے میں بہتر ہوں، احمد صلی اللہ علیہ وسلم کا میں غلام ہوں، اس سے بہتر ہوں ابن مریم سے. اور احمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام مرزا غلام محمد علیہ السلام کے بعد آسم کی قدرت ثانیہ کے پہلے مظہر اور خلیفہ الٰہ منہاج نبوت ماؤ ذکی غلام مسیح الزماں ہیں. یاد رکھیں، میں آپ لوگوں کو ایک جو مجھ سے 26 اپریل 2019 کے خطبہ جمعہ میں ہوگی تھی اس کی میں اصلاح کرنا چاہتا ہوں کہ اس خطبہ جمعہ میں خاکسار نے مولوی نور الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک سٹیٹمنٹ کا ذکر کیا ہے، اور میں نے اس کے متعلق کہہ دیا تھا کہ وہ 40 سال کے بعد وہ کہتے تھے کہ موعود مجدد قدرت ثانیہ ظاہر ہوگا، جبکہ وہ 40 سال نہیں ہیں، 30 سال ہیں. یہ ضروری تھا کہ میں اس کی تصحیح کر دوں، اور میں پورا حوالہ پڑھ دیتا ہوں کہ 1 دسمبر 1912 کے درس میں حضرت خلیفہ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا، 30 برس کے بعد انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ مجدد یعنی موعود قدرت ثانیہ ظاہر ہوگا. نہ وہ قدرت ثانیہ کے مظہر تھے اپنے آپ کو قرار دے رہے ہیں اس حوالے سے ظاہر ہے، اور نہ اپنے آپ کو مجدد سمجھتے تھے. وہ انہوں نے اپنے اندازے کے ساتھ یہ بتا دیا کہ 30 سال کے بعد یہ معاملہ ہوگا. اور یہ جو حوالہ ہے حیات نور صفحہ 404، اس کا لکھنے والا ہے شیخ عبد القادر مرحوم صابر سابق سوداگر مل، جماعت احمدیہ قبرستان کی یہ شائع کردہ کتاب ہے، اس کا یہ حوالہ میں دے رہا ہوں. تو بہرحال سامعین کو پتہ لگ گیا ہوگا کہ یہ جو میں نے غلطی سے 40 سال کہہ دیے تھے وہ 40 سال نہیں 30 سال کا مولوی نور الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذکر فرمایا ہوا کہ میرے بعد، یعنی 1912 کے بعد، یعنی 1912 کا یہ درس کا ان کو سٹیٹمنٹ ہے کہ 30 سال کے بعد کہ شاید مجدد یعنی موعود قدرت ثانیہ ظاہر ہوگا. تو بہرحال میں اسی پہ اپنا خطبہ جمعہ جو ہے ختم کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالی آئندہ خطبات جو ہوں گے چند وہ اسی رسالہ البصیرت جو ہے کی حقیقت کے حوالہ سے ہوں گے،
हिस्सा सोम होगा, हिस्सा चारम होगा, वगैरह वगैरह। या मैं कह सकता हूँ कि ऐत इस्तखलाफ में इंतखाबी की बजाय इल्हामी और तजदीदी खुलफा का वादा है। इसी के हवाला से मैं आइंदा खुतबा में भी ज़्यादा तशी करूँगा, जिक्र करूँगा इन बातों का, और दलाइल के साथ, सबूतों के साथ मैं आप लोगों के आगे ये चीज़ पेश करूँगा। और फिर आप खुद फिक्र करो इस बात का कि ये जो 1914 से आज तक इन्होंने खिलाफती ड्रामा बनाया हुआ है, जमाती ने कब्रिस्तान में लोगों को मुर्दा कर दिया, लोगों को वैसे उनसे आज़ादी ज़मीर छीन कर, हक छीन कर, वो तो बेचारे वैसे ही मुर्दा हो चुके हैं, जिंदा दरगो पड़े हुए हैं। तो ये अजीब खिलाफती निज़ाम इन्होंने बनाया हुआ है कि मतलब कि खुदा कहता है दीन में जबर नहीं, इनको अल्फ से लेकर यही तक पूरे सिस्टम में जबर ही जबर है। तो ये कहती हैं हम नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक के सारे खलीफा हमारी खिलाफत हैं, खिलाफत अल्लाह में नाज़िल नबूवत हैं, झूठे लोग हैं सारे, अल्लाह इन पर रहम करें और इनको इस झूठ से बाज रखने के सामान पैदा फरमा दिए अल्लाह ताला। मैं इसी पे खुतबा ख़त्म करता हूँ। वमा अलैना इल्ला बलाग व आखिरु दवाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अव्वलम व आखिरम व ज़ाहिरम व बातिनन हुव मौलाना निमल मौला व निमल नसीर व निमल वकील। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر